سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ کیوں ناممکن، بالکل ممکن ہے آج کی اسپیشل ویڈیو میں بتائے گئے عمدہ نسخے کی بدولت۔ سرخ و سفید رنگت جاذب نظر ہوتی ہے، خوبصورتی میں سرخ و سفید رنگت کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ فیئر اینڈ لولی میں آپ ایک بہت ہی بہترین میڈیکیٹڈ کیپسول مکس کریں۔ پاکستان کے مایانہ اسکن اسپیشلسٹ اور بیوٹیشنز حسن و رعنائی کو بڑھانے کے لیے اس کیپسول کو ریکمینڈ کرتے ہیں۔ اس کیپسول کو مکس کرنے سے فیئر اینڈ لولی کی افادیت دگنی ہو جائے گی۔ قدرتی چیزوں کے ساتھ ساتھ چند بہترین کریمز اور میڈیکیٹڈ اشیاء کو بھی استعمال کرنا چاہیے۔ اس نسخے کی بدولت صرف ایک رات میں آپ کی رنگت گوری اور چہرہ سرخ گلاب کی مانند خوبصورت ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ویڈیو کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرے چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے فیئر اینڈ لولی کریم لینی ہے ایک کھانے کا چمچ اور ایویئن کیپسولز آپ نے لینے ہیں دو عدد۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں فیئر اینڈ لولی اینڈ ایویئن کیپسول ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور اس مکسچر کو اپنے چہرے اور گردن پر لگا لیں، رات کو لگا لیں، صبح اٹھ کر سکن دھو لیں، رنگت چمک جائے گی۔ مشہور زمانہ فیئر اینڈ لولی کریم برسوں سے رنگت کو نکھارنے اور خوبصورتی حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھی جاتی ہے۔ ایویئن کیپسول جادوئی خصوصیات کے حامل کیپسول ہیں۔ اس کیپسول کے استعمال سے رنگت گوری اور روپ نکھرتا ہے اور سکن بھی نرم و ملائم ہوتی ہے۔ آپ نے جب بھی یہ کریم لگانی ہے اس کو فریش ہی بنائیں اور ایک ویک تک ڈیلی یوز کریں۔ ایک ویک کے بعد ہفتے میں دو یا تین بار استعمال کیا کریں۔ رنگت گوری کرنے کا یہ فارمولا بے حد کامیاب اور آزمایا ہوا ہے۔ اس کو لگانے کے بعد آپ کو مہنگی کریمز یوز کرنے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ یہ مکسچر آپ کو بیوٹی پارلر کی مہنگے ٹریٹمنٹ جیسا نکھار دے گا۔ آپ کا رنگ اتنا صاف ہوگا، سکن اتنی گوری ہوگی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اس کو لڑکے اور لڑکیاں دونوں یوز کر سکتے ہیں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہا یوزفل اور کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجیے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔